بسم الله الرحمن الرحيم نحمده ونصلي على رسوله الكريم أما بعد أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم سبحان الذي أسرى بعبده ليلا من المسجد الحرام إلى المسجد الأقصى الذي باركنا حوله لنريه من آياتنا إنه هو السميع البصير صدق الله العظيم اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد کل کی مجلس میں جو بات ہو رہی تھی معراج کے اوپر کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم جب تیسرے آسمان پر پہنچے تھے تو تیسرے آسمان پر یوسف علیہ السلام کی ملاقات ہوئی تھی اور جب یوسف علیہ السلام سے ملاقات ہوئی تھی ان کے حسن و جمال کو دیکھا تھا اور جب آپ صلی اللہ علیہ وسلم معراج سے واپس آتے ہیں اور صحابہ کرام سے معراج کی رات کے متعلق بتاتے ہیں تو یوسف علیہ السلام کے شان میں یہ فرماتے ہیں کہ فَإِذَا هُوَ قَدْ اُعْطِيَ شَطْرَ الْحُسْنِ کہ یوسف علیہ السلام کو آدھی خوبصورتی عطا کی گئی تھی اور پھر اسی کے ذمن میں ہم نے بتایا تھا کہ زلیخا بھی یوسف علیہ السلام کی خوبصورتی کو دیکھ کر کس طرح پاگل اور مجنونہ ہو گئی تھی اور جب زلیخا نے یوسف علیہ السلام پر تہمت لگائی تو اللہ سبحانہ و تعالیٰ نے یوسف علیہ السلام کے پاک دامنی کے اعلان کے لیے ایک بچے سے بلوایا تو اسی کو یاد رکھتے ہوئے ہم اپنے اگلے بات کی طرف جاتے ہیں اور اس کا بھی تعلق معراج کے رات ہی سے ہے کہ جیسے کہ ہم نے بتایا ایک سفر ہے اسراء یعنی وہ سفر جو مسجد حرام سے ہے مسجد اقصیٰ تک تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم جب مکہ مکرمہ سے نکلے تھے اور مسجد اقصیٰ کی طرف سفر فرما رہے تھے تو اس سفر میں بھی کئی واقعات پیش آئے جس طرح کہ ایک دو میں نے آپ کے سامنے پیش کیے کہ شیطان سے ملاقات ہوئی تھی ایک بڑھیا سے ملاقات ہوئی تھی جو اصل میں دنیا تھی اسی طرح آپ صلی اللہ علیہ وسلم جب مدینہ منورہ سے گزرے تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم سے کہا گیا کہ ادھر اتر جائیں اور ادھر کچھ نفلیں پڑھیں پھر جب وادی سینا پر پہنچے اسی طرح مدین پہنچے اسی طرح بیت اللحم عیسیٰ علیہ السلام کی ولادت کی جگہ پر پہنچے تھے تو ان تمام جگہ میں بھی آپ صلی اللہ علیہ وسلم کو کہا گیا تھا کہ اتر جائے اور کچھ نفلیں پڑھیں اور ایک واقعہ جو پیش آیا اسی سفر میں کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم جب مسجد اقصیٰ تک سفر فرما رہے تھے تو مصر سے گزرنا ہوا مصر اور جب آپ صلی اللہ علیہ وسلم مصر سے گزر رہے تھے تو ایک خوشگوار اور عمدہ خوشبو سنتے ہیں جبرائیل علیہ السلام سے پوچھتے ہیں یا جبرائیل ما هذه الرائحة الطيبة یا جبرائیل کہ یہ عمدہ خوشبو کیا ہے جبرائیل کیا یہ جنت کی خوشبو ہے اتنی خوشبودار تو جبرائیل علیہ السلام نے جواب دیا ابھی تو جنت بہت دور ہے یہ جنت کی خوشبو نہیں بلکہ یہ فرعون کے ہیڈ ریسر کی ہڈیاں کی خوشبو ہے تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم اس کے متعلق جانتے نہیں تھے تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے پوچھا کہ یہ کون ہے اس کا قصہ کیا ہے تو جبرائیل علیہ السلام اس کا قصہ بیان کرنے کہ اصل میں فرعون کی ایک کام کرنے والی تھی اور اس کا کام یہ تھا کہ فرعون کی بیٹی کے بال کو سجائے فرعون کی بیٹی کو بال کو کنگھی دے اور بال کو مزین کرے اس کا یہی کام تھا تو ایک دن وہ فرعون کی بیٹی کے بال کو کنگھی کر رہی تھی کہ کنگھی ہاتھ سے نکل گئی اور بغیر سوچے سمجھے ان کے منہ سے جو جملہ نکلا وہ تھا بسم اللہ جس طرح اگر ہمارے ہاتھ سے کوئی چیز گر جائے تو بغیر سوچے سمجھے انا للہ کر لیتے ہیں کچھ تکلیف ادھر ادھر اللہ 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 اکبر
कभी टॉयलेट में होते तो फिर भी अल्लाह अल्लाह की आवाज़ सुनाई जाती है, वो बगैर सोचे समझे। तो इस तरह की कोई बात हो जाए तो अल्लाह को हम याद कर लेते हैं। तो इसी तरह उस काम करने वाले ने भी किया था कि कंघी गिर गई तो बगैर सोचे बिस्मिल्लाह उसने बोला, और वो औरत मुसलमान थी और वो अपने ईमान को छुपा रही थी, लेकिन बिस्मिल्लाह का जुमला निकल गया। और फिरौन की जो बेटी थी उसने ये सुन लिया, तो उसने इस औरत से पूछा कि बिस्मिल्लाह यानी अल्लाह से तुम मेरे अब्बा को मुराद ले रहे हो? कि फिरौन क्या कहता था, قال انا ربكم الاعلى, कि मैं तुम्हारा रब आला हूँ, मैं तुम्हारा रब हूँ। जब मूसा अलैहिस्सलाम बनी इसराइल और फिरौन की कौम को एक अल्लाह की तरफ दावत दे रहे थे तो फिरौन ने क्या कहा, قال فرعون يا ايها الملأ ما علمت لكم من اله غيري, के दरबारियो मैं तुम्हारे लिए अपने अलावा मेरे अलावा कोई मबूद जानता ही नहीं, मैं ही तुम्हारा रब हूँ, मेरे सिवा कोई रब ही नहीं है। तो फिरौन रब होने का दावा करता था। तो जब बेटी ने यह सुन लिया तो कहा कि मेरे अब्बा मुराद ले रहे, तो औरत ने जवाब दिया, नहीं नहीं रब्बी व रब अबीक व रब العالمین, कि मेरे रब अल्लाह मेरे रब है और आपके रब बल्कि तमाम जहानों के रब ये अल्लाह है। तो बेटी ने कहा कि अब मैं अपने अब्बा को बता दूंगी। कहा कि अगर बताना है तो बताओ, करो जो करना है। तो बेटी गई फिरौन को बताया, फिरौन को जब मालूम हुआ तो गज़बनाक हुआ, उस औरत को बुलाया अपने दरबार में। उस औरत को बुलाया गया, उससे पूछा गया कि हकीकत में तुम मेरे अलावा किसी को रब मानते हो? तो उसने कहा कि बिल्कुल अल्लाह को मैं मानती हूँ जो मेरे रब है और आपके रब है। तो फिरौन एक नंबर का जालिम बादशाह था, बदबख्त था, बहुत बड़ा सताने वाला था, कहार था। तो उसने क्या कहा, अपने गुलामों को हुक्म दिया कि एक तांबे के बर्तन को लाओ, बहुत बड़ा बर्तन, ببقره من نحاس التبقر التوسع, बहुत बड़े बर्तन, तांबे का बर्तन जिसमें आदमी को डाला जा सकता है, बल्कि आदमी उसमें खुद कूद भी सकता है, इतना बड़ा बर्तन। और उस बर्तन में तेल डाला गया या पानी डाला गया और उस पानी या तेल को गर्म गर्म किया गया। तो फिर फिरौन हुक्म देता है कि इस औरत के बच्चे को लाओ, उसके बच्चे को लाओ। और इस औरत के दो बच्चे थे जैसे कि बाज रिवायतों में है, एक तो बिल्कुल छोटा बच्चा, दूध पीता बच्चा, और उसका जो दूसरा बच्चा था तो कुछ बड़ा था, दौड़ता था भागता था, उस उम्र का था। तो फिर फिरौन उस औरत से कहता है कि अगर तुम मुझे रब नहीं मानोगे, अपने इस अल्लाह से रुजू नहीं करोगे, तो मैं तुम्हारे इन बच्चों को इस गरम गरम तेल में डाल दूंगा, शिर्क कर, रुजू कर। तो वो औरत फिरौन से कहती है कि ये फिरौन एक दरख्वास्त है। फिरौन ने पूछा वो दरख्वास्त क्या है, बताओ। तो वो औरत बोलती है कि जब मैं मर जाऊं और मेरे बच्चे मर जाए और तुम हम सबको कत्ल कर दो, तो ऐसा करना कि हमारे सबके हड्डियां को एक ही कपड़े में डाल देना और हम सबको एक साथ दफन कर देना, ये मेरी एक दरख्वास्त है। तो फिरौन ने कहा कि दरख्वास्त मंजूर, इसी तरह मैं करूँगा। चुनांचे फिरौन फिर दोबारा उस औरत से पूछता है कि मुझे रब मानते हो? तो औरत शुजात के साथ, बहादुरी के साथ, जुरअत के साथ फिरौन के सामने ये जवाब देती है कि नहीं नहीं मेरा रब तो अल्लाह है। तो उसी औरत के सामने उसके उस बड़े बच्चे को गरम गरम तेल में डाला जाता है, उसके सामने उस बच्चे को डाला जाता है, उस फौरन उसकी चमड़ी पिघल जाती है, वो मर जाता है। बच्चा चिल्लाता है लेकिन माँ उस वक्त भी उसके ज़बान से फिरौन को वो अपने रब नहीं मानती।
پہلا بچہ تو مر جاتا ہے. اندازہ لگاؤ کہ ماں کے دل پر کیا گزر رہا ہوگا, اس کا کیا حال ہوگا, کس طرح وہ تڑپ رہی ہوگی. لیکن اس وقت بھی اس کے منہ سے کوئی شرکی کلمات نہیں نکلے, کوئی کفر کے کلمات نہیں نکلے, وہ ثابت قدم رہی. اب اس بچے کے صرف ہڈیا باقی ہے. اب اس عورت اور اس چھوٹے بچے کی باری ہے. فرعون دوبارہ پوچھتا ہے کہ مجھے اپنا رب مانتے ہو, اللہ کو معبود ہونے سے تم رجوع کرتے ہو؟ تو اب وہ عورت سوچ رہی ہے کہ یہ چھوٹا ننا منا بچہ ہے, دودھ پیتا بچہ ہے, معصوم ہے, اس کو کیوں قتل ہونے دوں؟ اور اگر یعنی اس پر یہ خیالات گزر رہے تھے تو اللہ سبحانہ و تعالیٰ نے اس بچے کو جو بات کرنے کے عمر میں نہیں تھا اس کو بات کرنے کی طاقت عطا فرمائے اور وہ بول اٹھا, اصبری یا امی فإنک علی الحق, کہ امی صبر کرو, یقیناً آپ حق پر ہے, اے امی آپ صبر کیجئے, اس لیے کہ آپ کے لیے اللہ کے یہاں اتنا اور اتنا اور یہ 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 اچھی اور نعمتیں ہیں, اور یہ امی آپ صبر کیجئے اس لیے کہ آخرت کا عذاب یہ زیادہ سخت ہے, اس لیے کہ دنیا کا عذاب یہ زیادہ ہلکا ہے اور زیادہ آسان ہے آخرت کے عذاب کے مقابلے میں. اے امی آپ ایسا کیجئے کہ آپ اس تیل میں کود جائیں, چلانگ لگائیں, اور اس وہ عورت اس تیل میں وہ کود گئی, ثابت قدم رہی اپنے ایمان پر. تو ان تمام لوگوں کے صرف ایک ہڈیا باقی رہ گئی تھی, ہڈیا ہی ہڈیا. اور اس عورت نے درخواست کیا کیا تھا فرعون سے کہ ہم سب کے ہڈیا کو ایک کپڑے میں ڈال دینا اور اکٹھا ہم کو دفن کرنا. تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم معراج کے رات پر جب سفر کر رہے اور مصر پر ان کا گزرنا ہو رہا ہے, مصر پر گزر رہے 2000 سال کے بعد, لیکن ایک خوشبودار مہک سونگ رہے. یہ خوشبو کیا ہے؟ جبرائیل جنت کی خوشبو ہے؟ نہیں نہیں, یہ تو اس ہیڈ ریسر کی خوشبو ہے, اس کی ہڈیا اور اس کے اولاد کی ہڈیا کی خوشبو ہے. تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم اس عورت کی ہڈیا کی خوشبو سن رہے ہیں. اب اس سے ایک سوال یہ پیدا ہوتا ہے کہ تاریخ میں کتنے بچے گزرے ہیں جنہوں نے گہوارے میں بات کی ہے, کہ کل ہم نے بھی ایک واقعہ بتایا تھا یوسف علیہ السلام کے متعلق, اور وہاں ہم نے بتایا تھا کہ یوسف علیہ السلام کے حق میں گواہی کس نے دی تھی؟ ایک بچے نے. اور اسی طرح اس واقعے میں بھی, فرعون کے ہیڈ ریسر کے واقعے میں بھی, کس نے ماں کو تسلی دی تھی؟ بچے نے. تو اس کے علاوہ حدیث شریف سے کیا یہ جواب ملتا ہے کہ کتنے بچوں نے گہوارے میں بات کی ہے؟ تو اس کا جواب یہ ہے کہ حدیث شریف میں مضبوط روایت میں 6 بچوں کے بات کرنے کا ہمیں واقعات ملتا ہے, اور اس کے علاوہ بھی کچھ ہے انشاءاللہ میں آگے جا کر ان کو بتاؤں گا. تو اب ہم تیسرے بچے کی طرف جاتے ہیں جنہوں نے گہوارے میں بات کی ہے, اور ان کا واقعہ کافی مشہور, اور ہم سب جانتے ہیں, اور ابھی ابھی چند ہفتے پہلے ہی ان کے متعلق گفتگو ہوئی تھی. اور وہ کون ہے؟ عیسیٰ علیہ السلام. کہ جب حضرت مریم علیہ السلام حاملہ ہوئی تھی اور مدت حمل قریب ہوا تھا, تو مریم علیہ السلام نے سوچا کہ میں اس علاقے سے کچھ چلی جاؤں, کہیں دور چلی جاؤں, کہ اگر یہیں ولادت ہو اور لوگ دیکھ لے تو نہیں معلوم وہ کیا کہیں گے. تو چنانچہ مریم علیہ السلام وہاں سے 9 میل سفر کیا اور ایک ٹیلے پر پہنچی, اور اس جگہ کو آج کل بیت لحم کہا جاتا ہے, بیت لحم. جب وہ عیسیٰ علیہ السلام کو جنم دیا تو مریم علیہ السلام پریشان تھی کہ اب میں دوبارہ لوگوں کی طرف واپس جاؤں گی, لوگ کیا کہیں گے کہ یہ بچہ کہاں سے ہے, اس کا ابا کون ہے, میں کیا جواب دوں گی؟ تو اس وقت اللہ سبحانہ و تعالیٰ نے ان کے تسلی کے لیے جبرائیل علیہ السلام کو بھیجا,
اور جبرائیل علیہ السلام سے کہلوایا کہ فَإِمَّا تَرَيِنَّ مِنَ الْبَشَرِ أَحَدًا فَقُولِ إِنِّي نَذَرْتُ لِلرَّحْمَنِ صَوْمًا فَلَنْ أُكَلِّمَ الْيَوْمَ إِنْسِيًّا, کہ اگر تم انسانوں میں سے کسی کو دیکھو اور وہ پوچھے کہ مریم یہ بچہ کہاں سے, تو ان کو کیا جواب دینا ہے؟ یہ جواب دینا کہ ان کو یہ کہنا کہ میں نے رحمان تعالیٰ کے لیے نذر مانی ہے, روزے کی نذر مانی ہے, کہ آج میں کسی انسان سے ہرگز بات نہیں کروں گا. ایک تو ہے روزہ جو میں اور آپ رکھتے ہیں کہ ہم کھاتے نہیں ہیں پیتے نہیں ہیں, اور بیوی کے ساتھ تعلقات سے بیوی کے تعلقات سے ہم بچتے ہیں. تو یہ تو وہ روزہ ہے جو میں اور آپ رکھتے ہیں, اور ایک وہ روزہ ہے جو پہلے زمانے اور پہلے شریعتوں میں تھا, ہمارے شریعت میں نہیں, اور وہ یہ ہے کہ بات کرنے سے وہ بچتے تھے, اللہ کی رضا کے لیے صرف اشارے سے بات کرتے تھے, اور یہ بھی ایک روزہ تھا, پورا دن بات نہیں کرتے تھے. تو مریم علیہ السلام کو بتایا گیا کہ سب کو بتانا کہ میں آج روزہ رکھ رہی ہوں, یعنی میں کسی سے بات چیت نہیں کر سکتی, صرف اشارہ سے بات کرنا چاہتی. اب جب مریم علیہ السلام اپنی قوم کی طرف واپس جاتی ہے, عیسیٰ علیہ السلام کو لے کر لوگ دیکھ کر کہتے قالوا یا مریم لقد جئت شيئا فریا, کہ مریم تو نے تو بہت بری حرکت کی ہے, بہت گندی حرکت کی ہے. یا اخت ہارون ما کان ابوک امرأ سوء وما کانت امک بغیہ, کہ آپ کے ابا تو اس طرح نہیں تھے, آپ کی امی زانیہ نہیں تھی, تجھے یہ عادت کہاں سے آ گئی ہے, تو نے زنا کہاں سے کر لیا ہے؟ فاشارت الیہ, تو مریم علیہ السلام نے اشارہ کیا اپنے اس ننے منے بچے کی طرف, عیسیٰ علیہ السلام کی طرف اشارہ کیا. قالوا کیف نکلم من کان فی المہد سبیا, تو لوگ کہنے لگے مریم ہم کیسے بات کریں اس بچے سے جو ابھی گہوارے میں ہے, اور وہ کیا جواب دے گا, تو جواب دے. عیسیٰ علیہ السلام اس وقت سو رہے تھے, آنکھ کھلتی ہے, اپنے شہادت کی انگلی کو آسمان کی طرف بلند کرتے ہیں, اور اللہ سبحانہ و تعالیٰ ان کو بولنے کی طاقت دیتے ہیں. سب سے پہلا جملہ جو ان کے زبان سے نکلتا ہے, جو وہ فرماتے ہیں قال انی عبد اللہ, میں اللہ کا بندہ ہوں, سب سے پہلا جملہ کہ میں اللہ کا بندہ ہوں. رد ہے ان لوگوں پر جو ان کے بعد آئیں گے قیامت تک, ان لوگوں کے لیے جو دعویٰ کرتے ہیں کہ نعوذ باللہ وہ ابن اللہ ہے. سب سے پہلے جملہ انی عبد اللہ, میں اللہ کا بندہ ہوں. اور یہ الفاظ اور یہ واقعہ کہا جاتا ہے کہ پرانے بائبل وغیرہ میں یہ موجود تھا, لیکن ان لوگوں نے پھر تحریف کی, بدل دیا. اللہ سبحانہ وتعالی قرآن کریم میں جب یہ مسئلہ نکلتا ہے تو اللہ سبحانہ وتعالی جوش میں آ جاتے ہیں. تكاد السماوات يتفطرن منه وتنشق الارض وتخض الجبال هدا, قریب ہے کہ آسمان پھٹ جائے اس بات کی وجہ سے کہ لوگ کہتے ہیں کہ رحمان تعالیٰ کے لیے اولاد ہے, قریب ہے کہ زمین پھٹ جائے اس کی وجہ سے. وتخض الجبال هدا, قریب ہے کہ پہاڑ ریزہ ریزہ ہو کر گر جائے. ان دعوا للرحمن ولدا, اس وجہ سے کہ وہ رحمان تعالیٰ کے لیے اولاد کا دعویٰ. اللہ سبحانہ وتعالی نے قرآن کریم میں پھر ہمارے لیے یہ بتا بھی دیا ہے کہ قیامت کے دن عیسیٰ علیہ السلام کو سب کے سامنے بلایا جائے گا. وَإِذْ قَالَ اللَّهُ يَا عِيسَى ابْنَ مَرْيَمَ أَأَنْتَ قُلْتَ لِلنَّاسِ اتَّخِذُونِي وَأُمِّيَ إِلَٰهَيْنِ مِن دُونِ اللَّهِ, کہ اے عیسیٰ, اللہ سبحانہ وتعالی بلائیں گے عیسیٰ علیہ السلام کو کہ کیا تم نے لوگوں کو کہا تھا کہ مجھے اور میرے امی کو اللہ کو چھوڑ کر معبود بنانا؟ عیسیٰ علیہ السلام جواب دیں گے کہ یا اللہ میرے لیے ایسا کہنا ممکن ہی کیسے, آپ جانتے ہیں جو کچھ میں نے کہا ہے. ما قلت لهم الا ما امرتنی به ان اعبد الله ربی و ربکم, میں نے تو ان کو صرف وہی حکم دیا تھا جو آپ نے مجھے بتایا تھا, میں نے صرف ان کو وہی کہا تھا جس کا آپ نے مجھے حکم دیا تھا کہ اللہ کی عبادت کرو جو میرا رب ہے اور تمہارا رب ہے. اور عیسیٰ علیہ السلام یہ بات کرنے کے متعلق بھی قرآن کریم میں تین جگہ بتایا گیا ہے, جیسے کہ ایک جگہ میں نے
کے سامنے ابھی بتایا, قال انی عبداللہ, سورہ مریم میں یہ واقعہ بتایا. اور اسی طرح ایک دوسرے واقعے میں بتایا گیا کہ جب جبرائیل علیہ السلام آئے تھے عیسیٰ علیہ السلام کی ولادت کی خوشخبری دینے کے لیے, تو اس وقت سے یہ بھی خوشخبری بھی بتا دی تھی اور ان کی معجزات بھی اس وقت بتا دیے تھے کہ یہ بچہ یہ گہوارے میں بات کرے گا. وَيُكَلِّمُ النَّاسَ فِي الْمَهْدِ وَكَهْلًا, کہ مریم علیہ السلام کو پیدائش سے پہلے بتا دیا تھا کہ عیسیٰ علیہ السلام گہوارے میں بھی بات کریں گے اور وہ بڑے ہو کر بھی بات کریں گے. اور ایک سوال عیسیٰ علیہ السلام کی اب بات شروع ہو گئی, تو میں بتا دیتا ہوں کہ یہاں جو بشارت دی گئی تھی کہ عیسیٰ علیہ السلام بڑے ہو کر بھی بات کریں گے, تو ایک سوال ہوتا ہے کہ یہ معجزہ کیسے ہے کہ میں اور آپ سب بڑے ہو کر ہم بات کرتے ہیں؟ تو قرآن کریم نے کہا ہے, جو الفاظ اختیار کیا ہے, کہلا, کہ جب بڑے ہو کر جو کہل, تو عربی میں اس کا اطلاق ہوتا ہے اس آدمی پر جس کی عمر 33 سال سے زیادہ ہو 40 سال تک. 33 سے 40 سال تک کے آدمی کو کہل کہا جاتا ہے. اور عیسیٰ علیہ السلام کو جب آسمان کی طرف اٹھایا گیا تھا تو اس وقت عیسیٰ علیہ السلام ابھی 33 سال کے تھے, یعنی ابھی تک وہ اس کہل کی عمر تک, اہولت کی عمر تک پہنچے نہیں تھے. قرآن کریم میں اللہ سبحانہ وتعالی فرماتے ہیں کہ وَمَا قَتَلُوهُ وَمَا صَلَبُوهُ وَلَكِنْ شُبِّهَ لَهُمْ, کہ انہوں نے عیسیٰ علیہ السلام کو قتل نہیں کیا, وَمَا صَلَبُوهُ, اور انہوں نے عیسیٰ علیہ السلام کو سولی نہیں دی تھی, وَلَكِنْ شُبِّهَ لَهُمْ, لیکن ان کے سامنے عیسیٰ علیہ السلام کے مشابہ کسی کو بنا دیا. وَمَا قَتَلُوهُ يَقِينًا, انہوں نے عیسیٰ علیہ السلام کو یقیناً قتل نہیں کیا, بَلْ رَفَعَهُ اللَّهُ, بلکہ اللہ سبحانہ وتعالی نے ان کو بلند کیا. تو جب اللہ سبحانہ وتعالی نے ان کو بلند کیا تھا تو عیسیٰ علیہ السلام کی عمر 33 سال کی تھی, اور جب عیسیٰ علیہ السلام دوبارہ نازل ہوں گے اور اس کہولت کی عمر کو پہنچیں گے تو یہ بطور ایک معجزہ ہوگا. اور کہا جاتا ہے کہ جب عیسیٰ علیہ السلام نازل ہوں گے تو جس طرح سب سے پہلا جملہ گہوارے میں جو کہا تھا کہ انی عبداللہ, کہ میں اللہ کا بندہ ہوں, جب نازل ہوں گے تو سب سے پہلا جملہ یہی ہوگا کہ میں اللہ کا بندہ ہوں. کہ جو بھی لوگ مانتے تھے کہ عیسیٰ علیہ السلام قتل کیے گئے ہیں, یہ ان پر رد ہوگا, اور وہ تمام لوگ جو عیسیٰ علیہ السلام کو اللہ کا بیٹا مانتے تھے ان پر بھی رد ہوگا. وَإِن مِّنْ أَهْلِ الْكِتَابِ إِلَّا لَيُؤْمِنَنَّ بِهِ قَبْلَ مَوْتِهِ, اور یہ بھی یاد رکھ لیجئے کہ عیسیٰ علیہ السلام, جیسے کہ میں نے ابھی کہا کہ جب وہ نازل ہوں گے تو 33 سال کے ہوں گے, یہ یاد رکھنا کہ وہ زمین پر 7 سال کے لیے رہیں گے, یعنی جب 40 سال کے ہوں گے عیسیٰ علیہ السلام تو اس وقت ان کا انتقال ہوگا, تو اس زمین میں صرف 7 سال کے لیے رہیں گے. اور اس مدت میں وہ, جیسے کہ ہم نے پچھلے ہفتے بتایا تھا کہ وہ دجال کو قتل کریں گے, کہ جب وہ نازل ہوں گے تو اس وقت دجال کے فتنے پھیلے ہوں گے, دجال کا ظہور ہوا ہوگا, تو دجال کو سب سے پہلے وہ قتل کریں گے. اس کے بعد یاجوج ماجوج کا ظہور ہوگا, اس وقت پھر عیسیٰ علیہ السلام یاجوج ماجوج کو بھی قتل کریں گے, اور پھر اس کے بعد جو تمام لوگ زندگی گزاریں گے وہ بہت عیش کے ساتھ زندگی گزاریں گے, اس وقت وہ بہت زیادہ برکت ہوگا. کہا جاتا ہے کہ اگر وولفز کے سامنے بکریوں کا ریوت گزرے تو وہ ولز ان پر حملہ نہیں کرے گا, اتنے سکون ہوگی اور بہت زیادہ برکت ہوگا. اور جیسے کہ میں نے اس وقت بھی بتایا تھا کہ تمام انبیاء کرام نے سوائے یحییٰ علیہ السلام کے اور عیسیٰ علیہ السلام کے, تمام انبیاء کرام نے شادی کی ہے, تو جب عیسیٰ علیہ السلام دوبارہ نازل ہوں گے تو وہ شادی بھی کریں گے, اور چند روایتوں میں آتا ہے کہ ان کے 2 بیٹے بھی ہوں گے. تو عیسیٰ علیہ السلام جب اوپر اٹھائے گئے تھے تو 33 سال کے تھے, اور جب وہ دوبارہ نازل ہوں گے تو زمین پر صرف 7 سال کے لیے رہیں گے, 40 سال کے جب ہوں گے تو ان کا انتقال ہوگا. انشاءاللہ اگر اللہ سبحانہ وتعالی نے چاہا تو اگلے مجلس میں ہم جاری رکھیں گے اس بات کو, بتائیں گے کہ وہ بچے کون تھے جنہوں نے گہوارے میں بات کی ہے عیسیٰ علیہ السلام کے علاوہ, اور جو ابھی بات ہوئی تھی کہ فرعون کے ہیڈریسر کے بچے کے علاوہ اور یوسف علیہ السلام کے گواہ کے علاوہ 3 بچے کا ہم نے بات کی ہے, اس کے علاوہ اگر اللہ سبحانہ وتعالی نے توفیق دی تو اگلے مجلس میں بات کریں گے. وآخر دعوانا الحمدللہ رب العالمین. Oh.